Azadi! Azadi! We want freedom! First time, she's یومِ تحسین چونکہ تنظیم کا ہوتا ہے ہر سال ہوتا ہے تنظیم کی جو کارکردگی ہے جن لوگوں نے قربانیاں دی ہے خصوصاً ہمارے اس میں جو شہید عبد المجید ڈار صاحب ہیں جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں ہمارے بھائی حاجی عبد الغنی بٹ صاحب ہیں تعارف کے محتاج نہیں ہے تو اس یومِ تحسین کے موقع پر ہم ان کو دل کی امی گہرائیوں سے یاد کرتے ہیں اور دیگر جو ہمارے شہداء ہیں ان کو بھی یاد کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ جو ان کا مشن تھا اس کو آگے بڑھایا جائے اس کے لیے عزم کیا جاتا ہے اور ارادے جو ہمارے ہیں کہ ہم سیاسی جدوجہد جاری رکھیں گے جب تک نہ مسئلہ کشمیر عوام کے آرزو اور خواہشات کے مطابق حل ہو اور برصغیر میں تب تک کا امن قائم نہیں کیا جا سکتا ہے جب تک نہ اس مسئلے کشمیر کا منصفانہ حل نکالا جا سکے کہ وہ کافی قابل تھے اور انہوں نے یہاں سیز فائر کر کے ایک اپرچونٹی پرووائڈ کی ہے اور جو گورنمنٹ ہے جس کو آر ایس ایس یا بی جے پی کہتے ہیں اس وقت کے واجپائی جی ہے انہوں نے کہا وی آر ریڈی ٹو ٹاک ود دا ملٹنٹس آؤٹ سائڈ دا کانسٹیٹیوشن آف انڈیا اور ان کو بھی انہوں نے اپنی صلاحیتوں سے منوایا کہ مسئلہ کشمیر ایک متنازعہ مسئلہ ہے یہ حل طلب ہے حل شدہ نہیں ہے اور آج کے دن یومِ تحسیس کے موقع پر ہم ڈار صاحب کی خدمات تحریک کے تئیں حاجی عبد الغنی بٹ صاحب تحریک کے تئیں جو خدمات ہیں اور دوسرے جو شہداء ہیں جو ہو رہے ہیں شہداء آج تک جو شہداء ہے ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور اعادہ کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی ہم اپنی سیاسی جدوجہد تب تک جاری رکھیں گے جب تک نہ مسئلہ کشمیر کا حل نکل آئے گا اسی طرح جس طرح آن جانی پنڈت جواہر لال نہرو نے خود کہا کہ ہم کشمیریوں کو موقع فراہم کریں گے کہ آپ کیا چاہتے ہیں ہندوستانی لیڈرشپ نے وعدہ کیا آل انڈیا ریڈیو پر اس کا اعلان کیا گیا بھارتی پارلیمنٹ میں اس کا اعلان کیا گیا اور اس وعدے کے منتظر ہیں کشمیری کہ کب ہندوستانی لیڈرشپ کشمیریوں سے پوچھے کہ آپ کیا چاہتے ہیں